Assalamu alaikum everybody, once again मैं हूँ आपको मज़हर इकबाल and you are watching the kingdom of the warrior। दोस्तों आज की वीडियो जो ग़ज़वात नबी के ऊपर हमारी 5वीं किस्त है। आज इस वीडियो में हम ग़ज़वा ज़ुल अशीर के ऊपर बात करेंगे। दोस्तों ये जंग ज़ुल अशीर के नाम इसलिए जानी जाती है क्योंकि जिस जगह पर ये जंग हुई थी उस जगह का नाम ज़ुल अशीर है। ये सऊदी अरब का एक इलाका है। ये जंग बुहिरा रूम के करीब वाक़ हुई। ये जगह यानी कि बुहिरा रूम के करीब है और इसका जो फासला मदीना से है वो 109 मील दूर है। आप अंदाजा लगा सकते हैं कि रसूल खुदा ने अपने सहाबा के साथ मिलकर 109 मील का सफर तय किया एक जंग के लिए। दोस्तों इस इलाके के साथ बुहिरा अहमर की एक बंदरगाह भी मौजूद है जिसका नाम है यम्बू, और इस मकाम के साथ एक कबीला रहता था जिसका नाम था कबीला मदलिज। ये जिस मकाम पर है ये मक्का और मदीना के दरमियान वाला इलाका है जहां से काफिले गुजरते थे तिजारत के लिए। इस जंग में मुसलमानों की तादाद 150 या 200 के करीब थी। तारीख में इन पे थोड़ी सी तफरीक है। और दूसरी तरफ कुरैश का एक तिजारती काफिला था जो शाम की तरफ जा रहा था। ये गज़वा जमादुल अव्वल सन 2 हिजरी में पेश आया और इसी जंग में जिस जगह पर जाकर पड़ाव डाला था मुसलमानों की फौज ने हजरत अली को रसूलुल्लाह ने अबू तराब का लक़ब दिया था। एक छोटा सा वाक़या इसको भी डिस्कस करते हैं। इस जंग की वजह यह है कि रसूल खुदा को खबर मिली कि कुरैश का एक बड़ा तिजारती काफिला मक्का से शाम तिजारत के लिए जा रहा है जिसकी कमान अबू सुफियान बिन हर्ब के हाथ में है। ये मदीना पर जाहरियत का सबब बन सकता है यानी कि मदीना पर हमला। तो इसको रोकने के लिए रसूल खुदा ने फैसला किया कि इस काफिले को रोका जाए। सहाबा कराम जंग के लिए तैयार हो गए। रसूलुल्लाह के कहने पर रसूल खुदा ने पीछे मदीना में अपनी जगह पर जंग पर जाने के लिए अबू मुसलमा बिन अब्दुल असद को अपना खलीफा मुकर्रर किया और मुसलमानों का काफिला लेकर रवाना हो गए। उस वक्त इन मुजाहिदीन के पास 30 ऊंट थे जिन पर तमाम मुजाहिदीन बारी बारी सवार हो रहे थे। आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इनके पास जितनी भी सवारियां थी टोटल 30 थी और जो मुसलमानों की तादाद है वो 150 या 200 थी। आप अंदाजा लगा सकते हैं कितना दुश्वार गुजार ये सफर था। ऊपर से अरब के सहरा का सफर गर्मी से भरपूर। और आप आसानी से अंदाजा लगा सकते हैं कि मुसलमानों को जंग कितनी अजीज थी कि मालो मता जो एक जंग के लिए जरूरी होती है उसका ना होते हुए वो लोग जंग के लिए फिर भी तैयार थे। यहाँ पर आप सहाबा की फरमाबरदारी और जंग की इस्लाम में अहमियत को वाज़े तौर पर देख सकते हैं। दोस्तों मदीना से रवाना के बाद कुरैश का जो काफिला था उसका रसूल खुदा ने फौज के साथ तअक्कुब किया, पीछा किया। मुसलमानों की फौज ने जिस जगह पर पड़ाव जाकर डाला जहां पर ये जाकर रुकी ज़ुल अशीर का मकाम था। वहां जाकर मुसलमान फौज रुक गई और अपने खैमे नस्ब किए। लेकिन मसला यहाँ पे ये बना कि क़याम के बाद फौज का पता चला कि कुरैश का जो काफिला था वो वहां से निकल चुका था, यानी कि काफिला पहले ही गुजर गया है मुसलमानों के पहुंचने से पहले। काफिला चंद दिन पहले इस मकाम को छोड़ चुका था और वहां पर कुछ उसके आसार भी थे काफिले की रिहाइश के। दोस्तों इसी जंग में हजरत अली को रसूल खुदा ने अबू तराब का लक़ब भी दिया था। दोस्तों अमार बिन यासिर बताते हैं कि जब फौज ने पड़ाव डाला हुआ था साथ ही एक कबीला मदलिज था। हजरत अली ने अम्मार से कहा कि अम्मार और नखलिस्तान की तरफ चलते हैं। दोस्तों नखलिस्तान ऐसे इलाके को कहते हैं जो सहरा में मौजूद हो, जहाँ पे पानी हो, इर्द गिर्द आबादी हो और वहाँ पे दरख्त और दूसरे पौधे लगे हुए हों। नखलिस्तान जाकर वहाँ पर मौजूद मदलिज के लोगों के काम काज में मसरूफ़ हैं, उनके काम देखते हैं। हजरत अमार और हजरत अली कबीला मदलिज की तरफ चले गए। ये लोग वहीं पर बैठे रहे, उन लोगों को देखते रहे काम करते हुए। उसी दौरान नींद आने लगी और दोनों साहिबान यहाँ से उठकर खजूर के दरख्त के साथ साए में जाकर आराम फरमाने लगे और उन पर नींद गालिब हो गई। इसी दौरान रसूलुल्लाह ने हजरत अली और अम्मार का पूछा तो लश्कर में मौजूद लोगों ने बताया कि वो नखलिस्तान की तरफ चले गए हैं। तो रसूल खुदा उन दोनों की तरफ भी नखलिस्तान में पीछे आ गए। रसूल खुदा जब उस मकाम पर पहुंचे जहां पर ये दोनों साहब आराम से नींद फरमा रहे थे तो रसूलुल्लाह ने उनके पाँव से हिलाया और हजरत अली और दोनों आपके सामने उठकर खड़े हो गए। जबकि
حضرت عمار اور حضرت علی کے چہرے کے اوپر اور کپڑوں کے اوپر دھول مٹی جمی ہوئی تھی۔ رسول خدا نے حضرت علی سے مخاطب ہو کر فرمایا، اے ابو دراب یہ کیا حالت ہے؟ ابو دراب کا مطلب ہوتا ہے مٹی میں لپٹا ہوا شخص۔ اور بعد میں فرمایا، کیا میں تمہیں حضرت علی کو کہا بدبخت ترین اور شقی ترین لوگوں کا تعارف نہ کرواؤں؟ اس نے کہا، یا رسول اللہ کیوں نہیں؟ رسول خدا نے فرمایا، اس قبیلے میں سے ایک وہی شخص ہے جس نے حضرت صالح کی اونٹنی کو کاٹ ڈالا تھا۔ اور پھر حضرت علی کے ماتھے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا، دوسرا شخص وہ ہے جو تمہارے سر کے اس حصے پر تلوار سے وار کرے گا اور تمہاری داڑھی کو خون میں رنگ دے گا، یعنی کہ تمہارا قاتل اسی قبیلے میں سے ہوگا۔ پھر تھوڑی دیر اسی مقام پر بات چیت ہوئی اور کافی دیر بعد رسول خدا اور حضرت علی اور حضرت عمار بن یاسر یہاں سے چلے گئے واپس اپنے لشکر کی طرف۔ وہاں پر یہ فیصلہ ہوا کہ وہ تجارتی جو قافلہ تھا وہ یہاں سے چلا گیا ہے، مزید یہاں پہ انتظار کرنا مناسب نہیں ہے۔ تو کافی عرصہ یہاں پر انتظار کے بعد رسول خدا اور وہاں میں موجود لشکر کے تمام مجاہدین واپس آ گئے۔ ذوالعشیر میں کوئی جنگ نہیں ہوئی اور رسول خدا نے بنو قبیلہ مدلج اور ان کے حلیف قبائل یعنی کہ ارد گرد قبائل کے ساتھ ایک معاہدے پر دستخط کیا اور مدینہ پلٹا۔ ان قبائل کے ساتھ یہ معاہدہ کیا گیا کہ تم قریش مکہ کا ساتھ نہیں دو گے جنگ میں اور نہ ہی تم ان کی مدد کرو گے۔ دوسری بات یہ ہے کہ رسول خدا نے کہا کہ آپ مدینے میں ہیں تو ہم آپ لوگوں کو پروٹیکٹ کریں گے، آپ لوگوں کو بچائیں گے، یعنی اگر آپ کے اوپر حملہ ہوتا ہے آپ کے فیصلے بھی ہم لوگ رہیں گے۔ اگر کہیں پر اختلاف ہو جاتا ہے، اگر آپ جنگ میں مطلب دشمنوں کا کفار مکہ کا یا دوسرے قبائل کا ساتھ دیں گے تو آپ کے ساتھ جنگ کرنا ہمارے لیے فرض بن جائے گا، جیسا کہ بنو نذیر کے ساتھ ہوا تھا۔ دوستو اس طرح مدینہ کو یہ لوگ واپس لوٹ کے بغیر جنگ کے ایک معاہدہ کر گئے، اور بعد میں یہی قریش کا جب قافلہ واپس آیا تو مسلمانوں نے اس کے اوپر چڑھائی کی تھی، اور جو بعد میں جا کر غزوہ بدر کا وہ بنا تھا، ایک وجہ بنی تھی۔ دوستو دنیا چاہے سائنٹیفک انداز میں جتنی آگے چلی جائے یا مادی انداز میں آگے چلی جائے، رسول اللہ کے رہنما اصول آج بھی اس طرح قابل عمل ہیں جس طرح 1400 سال پہلے تھے۔ جہاں تک عصری ضروریات اور ملت اسلامیہ کی غزوات سے رہنمائی کا تعلق ہے تو یہ بات ڈھکی چھپی نہیں ہے کہ آج ہر طرف سے اسلام کے مخالف قوتیں یعنی کہ طاقتیں مسلمانوں کو سیاسی، معاشی، سماجی اور دفاعی سطح پر پیچھے دھکیلنے اور روحانی نظریاتی طور پر کمزور کرنے کے لیے آگے نکل آئی ہیں۔ اب دیکھا جائے تو اس وقت سب سے اہم مسئلہ اتحاد عالم اسلام اور مسلمانوں میں جذبہ اثار و قربانی کا فقدان ہے، یعنی کہ کمی ہے مسلمانوں کے اندر تھی قربانی دینے کی یا اسلام کے لیے آگے ڈٹ جانے کی، یعنی کسی بھی مسئلے پر امت مسلمہ متحد رہ کر سوائے چند ایک ممالک کی بات نہیں کر سکتے، نہ ہی تیار ہیں، یعنی کہ مسلم ممالک اس دنیا میں آج ماڈرن ٹائم میں ان کے اندر یونٹی نہیں ہے، یہ اتحاد میں نہیں ہے، اور اس کی بے شمار مثالیں موجود ہیں۔ آپ مسئلہ فلسطین دیکھیں، برما کا یعنی روہنگیا کا مسئلہ آپ دیکھ لیں، مقبوضہ کشمیر کا آپ مسئلہ دیکھ لیں، آپ قبرص کا دیکھ لیں، مسلمانوں کا قتل عام۔ دوستو اتحاد اور اثار و قربانی دو ایسے پہلو ہیں جو ہمیں غزوات نبوی میں نظر آتے ہیں کہ کس طرح مسلمان ہر طرح کی قربانی دینے کے لیے تیار ہو جاتے تھے۔ آپ نے دیکھا اسی غزوہ میں یہاں پہ 30 اونٹ ہیں اور 150 لوگ جا رہے ہیں، یعنی غالباً 150-200 لوگ ہیں، سواری کے لیے سامان مہیا نہیں ہے تو کھانے کے لیے کتنا سامان مہیا ہوگا آپ اندازہ لگا سکتے ہیں، اور مدینہ سے 109 میل دور ہے۔ یہاں پہ مسلمانوں نے یوں سمجھ لیں کہ ہر مسلمان نے پیدل بھی چل کے جانا ہے وہاں پر، لیکن وہ جا رہے ہیں۔ مسلمانوں کی فتح میں اہم حیثیت کی ہمیں یہی چیزیں ہیں، اثار اور قربانی کا جذبہ، اور وہ بھی اسلام کے لیے نہ کہ لیڈر کے لیے۔ اگر رسول اللہ اس جنگ میں لیڈنگ کر رہے ہیں تو وہ بھی اسلام کے لیے اور اللہ کے لیے۔ آج بھی اگر مسلمان میں کہتا ہوں کہ اتحاد ہو جائیں اور اثار و قربانی کے جذبے کو اپنے اندر پھر سے انسٹال کر لیں جو کہ مہاجرین اور انصار نے دکھایا تھا، تو مجھے نہیں لگتا کہ زمین پر کوئی طاقت مسلمانوں کو کسی بھی سطح پر کمزور کرنے کی جرت رکھ سکتی ہو، چاہے پھر وہ رشیا ہو، فرانس ہو، امریکہ ہو، برطانیہ ہو یا پھر چائنا ہو۔ وجہ یہ ہے کہ ہم اثار اور قربانی سے پیچھے ہٹ گئے ہیں، ہم نے اپنے اندر مطلب ایک کمفرٹ زون بنا لیا ہے کہ وہاں سے نہیں نکلنا، کمفرٹ زون سے درد اور مصیبتوں کو نہیں جھیلنا۔ اگر نہ جھیلنا ہوتا تو مکہ میں رہ کر رسول اللہ نے بس عبادتیں کی ہوتی، دارالارقم میں رہ کر، نہ کہ مدینہ جا کر ہجرت کی ہوگی اور سسٹم سنبھالا ہوگا۔ تو امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرو، ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں۔ واچ فار مور انفارمیٹیو ویڈیو، لائک دس، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔